पंजाब के अंदर एक कानून है, कानून की अमल दरामद है, कानून की पासदारी है। पंजाब की सरहद में आगे अगर कानून तोड़ोगे तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा आगे से। पंजाब की सरहद में आगे अगर कानून तोड़ोगे तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा आगे से। क्या कसूर किया आप लोगों ने? और आज वो 9 मई के मुकदमों में जो नौजवान अंदर है ना, आज उनका पुरसाने हाल कोई नहीं है। वज़ीर आला खुद किसी दूसरे सूबे में हमला आवर हो, लश्कर लेकर आ जाए और पंजाब की हदूद के अंदर किसी बेचारे की बस उतर के किसी कोई वैन खड़ी थी, खुद AK-47 हवा में लहराई और शीशे तोड़ दिए उस बेचारे की गाड़ी के। ये क्या दर्श दे रहे हो कौम को? वो जो गुंडागर्दी और दहशतगर्दी का राज है अपने सूबे में, उसकी तरफ देख लो पहले। पंजाब के अवाम को दहशतगर्द बनाने चलो, ये मरियम नवाज़ नहीं होने देगी इंशाअल्लाह ताला। मैं भी आज बड़के लगाने वालों में से हूँ, तो मैं कहूँ मैं फ़लाँ सूबे में जाके जलसा करने लगी हूँ और मैं फ़लाँ सूबे में जाके घराव जलाओ करने लगी हूँ, ये तो बहुत आसान काम है करना। काम कुछ करना नहीं है और गाली निकालनी है। जब मुंह खुले उसमें से गलाजत के ढेर आप कहना शुरू कर दें और आपका टोटल फोकस ये हो कि किसकी तजलील किस तरह करनी है, किसी को जो गाली किस तरह देनी है, किसी की इज़्ज़त किस तरह उछालनी है। आखिर में मैं फिर वही बात कहना चाहती हूँ जो एक माँ अपने बच्चों से कहती है, जो मैं अपने बच्चों से कहती हूँ। मेरे 3 बच्चे हैं, मैं उनसे ये बात कहती हूँ कि जो आपके हाथ में हथियार पकड़ाए, जो आपको इस चीज़ पे मजबूर करे कि गुस्से में निकलो और मेट्रो स्टेशन को आग लगा दो, गाड़ियों के शीशे तोड़ दो, पंजाब पुलिस की गाड़ियां जला दो, ग्रीन बेल्ट्स को आग लगा दो, शुहदा की यादगारों पे हमला करो। आप जिस भी पार्टी से हो, पाकिस्तान के अंदर शुहदा तो सबके हैं, वो पार्टीज़ में डिवाइडेड तो नहीं है ना। तो वो शुहदा जिन पे हम फ़ख्र करते हैं, उनकी यादगारों में से चीज़ें तोड़ के ज़मीन पे रखो और उसके ऊपर छलांगे लगाओ जूतों समेत। जो आपको पेट्रोल बम्स का जो दर्स है वो दे, जो आपको ये कहे कि ये पुलिस वाला है, इसकी आंख फोड़ दो पत्थर मार के, इसका सर तोड़ दो पत्थर मार के, डंडे मार मार के उसकी हड्डियां तोड़ दो। जो आपको ये कहे कि अपने फ़राइज़ छोड़कर, अपना रोज़गार छोड़कर रोज़ सड़क पे आ जाओ। अपने बच्चे तो आराम से बाहर बैठे हुए, उनको नहीं लाते पाकिस्तान, उनको इस तकलीफ नहीं। भाई मेरे कौम के बच्चे मुफ्त आए हुए हैं या वो चिल्ड्रन ऑफ लेसर गॉड है? क्या कसूर किया आप लोगों ने? और आज वो 9 मई के मुकदमों में जो नौजवान अंदर है ना, आज उनका पुरसाने हाल कोई नहीं है। जो आपको बद तहजीबी की तरफ आपको लेके जाता है कि बदतमीज़ी करो, झूठ बोलो, इल्ज़ाम लगाओ, गिरबान पकड़ो, और ख़ुद क्या करते हैं? मैं आज आपसे किन चीज़ों के बारे में बात करती हूँ? मैंने आपको एक दफ़ा भी ये कहा है कि निकलो और आग लगा दो। और जो वज़ीर आला खुद किसी दूसरे सूबे में हमला आवर हो, लश्कर लेकर आ जाए और पंजाब की हदूद के अंदर किसी बेचारे की बस उतर के किसी कोई वैन खड़ी थी, खुद AK-47 हवा में लहराई और शीशे तोड़ दिए उस बेचारे की गाड़ी के। ये क्या दर्श दे रहे हो कौम को? वो जो गुंडागर्दी और दहशतगर्दी का राज है अपने सूबे में, उसकी तरफ देख लो पहले। पंजाब के अवाम को दहशतगर्द बनाने चलो, ये मरियम नवाज़ नहीं होने देगी इंशाअल्लाह ताला। तुम्हारे लोग सूबे के भूख और बीमारी से मर रहे हैं, उधर तवज्जो करो। तुम्हारा काम दूसरे सूबों पर लश्कर अंदाज होकर हमला करना नहीं है। और इनके ख़िलाफ़ ना सिर्फ कानून हरकत में आएगा, 6 बजे इनका जलसा ख़त्म हो गया, 6 बजे इनके साथ हमारी अंडरस्टैंडिंग हुई कि लाहौर का जलसा जो है वो ख़त्म हो जाएगा। 6 बजे के बाद 2 पुलिस वाले गए, जलसा ख़त्म करा के नीचे आ गए। क्योंकि पंजाब जो है वो किसी कायदे और कानून के तहत चलता है। पंजाब ये नहीं हो सकता कि शाम को 5 बजे सड़कें बंद हो जाए और दहशतगर्दों का राज हो पंजाब के अंदर। किसी जगह कोई अगर जुर्म होता है तो मैं उसी वक्त DPO को फ़ोन करके पूछती हूँ कि यहाँ पर ये क्यों हुआ।
اور پوری کوشش کر رہی ہوں کہ ہم لا اینڈ آرڈر کو کنٹرول کریں، کرائم ریٹ جو ہے وہ نیچے لے کر آئیں۔ تو جو وزیر اعلیٰ باہر نکل کر جب بات کرے تو آپ دیکھیں یہ خواتین یہاں پر بیٹھی ہیں جو آوازیں یہ مجھے کستے ہیں، جو زومائنی جملے یہ بولتے ہیں، کیا کوئی خاتون اس کو انڈورس کرتی ہے؟ آپ کرتے ہو اس کو انڈورس؟ چاہے وہ آپ کی مخالف کی بیٹی ہو، آپ کے مخالف کی بیوی ہو، اس کو ایک مرد جب جلسے میں کھڑا ہو کے جو کہ وزیر اعلیٰ ہے، وہ جب آپ کے اوپر اس طرح سے بدتمیزی کا اظہار کرے تو وہ قوم کے بچوں کو کیا درس دے رہا ہے؟ وہ ان بیٹوں کو کیا درس دے رہا ہے؟ اور پوری توجہ گھیراؤ اور جلاؤ پہ رکھنا اور اپنے فرائض کو ادا کرنا نہ کر سکنا، اس سے بڑی مجرمانہ غفلت ہو ہی نہیں سکتی۔ جو کام کر رہا ہے اس کے لیے تو ان چیزوں کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے اس کے پاس۔ مجھے اگر کوئی یہ کہے کہ وہاں جا کے جلسہ کر کے آؤ، ہاں اگر تعمیری جلسہ ہے تو کر کے آ جاؤں گی، لیکن میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں بیٹھ کے یہ سوچوں کہ میں نے فلاں کی تذلیل کیسے کرنی ہے، میں نے ایک لا اینڈ آرڈر سچویشن کیسے کریٹ کرنی ہے، میں نے اپنے پولیٹیکل اپوننٹ کو نیچا کیسے دکھانا ہے۔ بھئی اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری دی ہے، اگر عزت دے دی اللہ تعالیٰ نے تو اس قابل بھی تو بنو۔ اور آپ کی ایک ہی رسپانسبلٹی ہے اس وقت، اور وہ ہے عوام کی خدمت۔ آپ کے صوبے کے عوام رول رہے ہیں اور آپ عیش و عشرت میں پڑے ہوئے، روز لشکر لے کے آ جاتے ہیں۔ تو جو پنجاب کی سرحد میں داخل ہو کر انہوں نے موٹر وے پہ ون وے پہ گاڑی چلا دی، جو ہزاروں لوگ کمیوٹ کر رہے تھے، ہزاروں ٹریولرز جو تھے موٹر وے پہ، ان کی زندگیاں انہوں نے خطرے میں ڈال دی۔ میرا کام ہو جائے، دوسرا کوئی مرتا ہے تو مرے، کیا عوام گاجر مولی ہے؟ پنجاب کے اندر ایک قانون ہے، قانون کی عمل درآمد ہے، قانون کی پاسداری ہے۔ پنجاب کی سرحد میں آگے اگر قانون توڑو گے تو منہ توڑ جواب ملے گا آگے سے۔ آج یہاں جلسہ ہے، کل وہاں جلسہ ہے، پرسوں وہاں جلسہ ہے، تو جلسے کرتے رہو گے تو کام کس وقت کرو گے؟ اور یہ بھی میں بتا دوں، ہر جلسہ ان کا فیل ہوا ہے، ہر جلسہ ان کا ناکام ہوا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ عوام گھر سے نہیں نکلنا چاہتی، اس کی وجہ یہ ہے کہ 6-7 سال کے بعد عوام کو ریلیف ملنا شروع ہوا ہے۔ یہ جو بجلی کے بل میں ہم نے 50 ارب روپے کی سبسڈی دی ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے پنجاب میں 8 لاکھ فیملیز کو، کروڑوں میں ان کی تعداد بنتی ہے، ان کو بجلی کے بلوں نے تنگ کیا ہوا تھا۔ ہم نے 2 مہینے کا ریلیف دیا، لوگوں کو مرچیں لگنا شروع ہو گئی، اور انہوں نے کہا کہ یہ کیا کیا چیف منسٹر پنجاب نے؟ تو بھئی اپنی ذمہ داری کو پہچانو، تم بھی جس صوبے کے چیف منسٹر، تمہارا کام بھی عوام کو ریلیف دینا ہے۔ ریلیف سے تکلیف میں نے پہلی دفعہ سنی۔ اینڈ انشاءاللہ پنجاب دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے گا۔ پنجاب ول لیڈ دا وے، پنجاب ول سیٹ دا بار ہائی انشاءاللہ تعالی۔ میری دعا ہے کہ میرے مخالفین کو اللہ تعالیٰ عقل دے، درد دل دے، رحم ان کے دل میں ڈالے تاکہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو پہچانیں۔ اور جو دہشت گردی ہے وہ آپ کو روزگار نہیں دے سکتی، جو بدتمیزی ہے وہ آپ کی مشکلات میں آسانی نہیں لا سکتی، جو گہراؤ جلاؤ کی ترغیب دیتا ہے وہ آپ کو روزگار نہیں دے سکتا، وہ آپ کے گھر میں آپ کی عزت نہیں بنا سکتا، وہ آپ کو اپنا محتاج رکھے گا۔ اپنے بچوں کو باہر رکھا ہوا ہے، آپ کو محتاج رکھا ہوا ہے۔ لیکن اب پنجاب میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایک ایسی حکومت ہے جو آپ کے بارے میں سوچتی ہے، آپ کے لیے دن رات محنت کرتی ہے، آپ کے لیے دن رات کام کرتی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 5 سال کے اندر پنجاب ایک ترقی یافتہ منصوبہ ہوگا، پورا ایک ترقی یافتہ جگہ ہوگی جس میں لوگوں کو اگر تھوڑی سی عقل ہوئی ان میں تو وہ بھی کچھ سیکھیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ترقی دے، اللہ تعالیٰ آپ کو ایک خوبصورت چمکتا دمکتا مستقبل دے۔ اللہ کرے کہ آپ کے گھر والے آپ پہ فخر کریں، آئی ایم شور کرتے ہوں گے، مجھے آپ پہ فخر ہے، آپ میرٹ پہ سلیکٹ ہو کے یہاں آئے ہیں، اور اپنے ملک کے بارے میں ہم سب کو سوچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے جو بھی پولیٹیکل ڈفرینسز ہوں کسی بھی جماعت کے ساتھ، لیکن جو ہمارا نیشنل انٹرسٹ ہے
جو ہمارا قومی مفاد ہے، اگر ہم اس کو سامنے نہیں رکھ کے فیصلے کرتے تو ہماری پاکستانیت پر، حب الوطنی پر کویسچن مارکس ہیں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ شکریہ۔